ناظرین، آپ کو اہم خبر دیتے چلے، پاکستان میں عدلیہ بحالی تحریک میں ملوث بیرونی عناصر ایک بار پھر متحرک، مشرف فیصلہ دفاعی اداروں کی ساکھ کو متاثر کرے گا۔ پاکستان میں فوجی سپہ سالاروں کی تقرری اور توسیع کے حوالے سے پیدا شدہ بحران کے بعد آج سابق جنرل پرویز مشرف کو سزائے موت دینا پاکستان کے دفاعی اداروں کے مورال کو شدید متاثر کرے گا۔ اس بات کا اظہار بین الاقوامی تنازعات میں ثالثی کے عالمی ماہر فیصل محمد نے کیا۔ فیصل محمد جو پاکستان میں دو دہائی قبل پاکستان کی سیاست میں فعال کردار بھی ادا کر چکے ہیں، ان کا انکشاف کیا کہ فوج مخالف لیڈر نواز شریف کی سزا پانے کے باوجود رہائی اور دفاعی اداروں کے حوالے سے تحفظات ظاہر کرنے والے بدعنوان رہنماؤں کی رہائی میری اس بات کی مکمل تصدیق کرتی ہے کہ نواز شریف اور زرداری نے مغرب کے اشارے پر عدلیہ اور دیگر اہم اداروں میں ایسے افراد کو اوپر لایا گیا جو وقتی ضرورت ملک میں بحران پیدا کر سکے۔ فیصل محمد نے انکشاف کیا عمران کی جانب سے ملک دشمن سیاسی عناصر اور جنرل باجوہ کی جانب سے فوج میں ملک دشمن فوجی افسران کے خلاف کارروائی کو پاکستان دشمن عالمی طاقتوں کی جانب سے تشویش کی نگاہ سے دیکھا جا رہا تھا۔ فیصل محمد کے مطابق ماضی میں عدلیہ بحالی تحریک میں غیر ملکی ایجنسیوں کا ملوث ہونا اس حوالے سے ایک واضح مثال موجود ہے۔ بقول ان کے، ایک ایسے موقع پر جب پاکستان کے افواج اور حکومت اہم معاملات پر ایک پیش پر ہو کر اندرون ملک احتساب اور بیرون ملک ایک معاشی بلاک G7 کی تشکیل شمع مصروف تھے، اس قسم کے عدالتی فیصلے ریاست اور دفاعی اداروں کے لیے شدید مشکلات پیدا کرنے کا باعث ہوں گے۔